अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाज़रीन, सिंध एक तवील अरसे से एक मुस्तकिल गवर्नर की जो थी वो कमी महसूस की जा रही थी और सिंध में स्पीकर सिंध असम्बली आगा सिराज दुरानी जो है वो एक्टिंग गवर्नर की हैसियत से अपनी खिदमात अंजाम दे रहे थे। गुज़श्ता रोज़ सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ उलवी ने एक कराची के एक मारूफ शख्सियत कामरान टैसोरी को सिंध का गवर्नर नामज़द करके पूरे पाकिस्तान को हैरान कर दिया। अब हैरान होने का लफ्ज़ मैं शायद इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ कि कामरान टैसोरी कराची, न सिर्फ कराची बल्कि सिंध की एक मुतनाज़ा शख्सियत का नाम है। वो उनका शुमार माजी में मारूफ लैंड ग्रैबर्स में हुआ करता था। उन्होंने सदर मुमलिकत जनाब परवेज़ मुशर्रफ के दौर में उस वक्त के ईडीओ रेवेन्यू नौशाद शेख के साथ मिलकर मुशर्रफ कॉलोनी में वो मुबैना तौर पर प्लाटों की हेर फेर में भी मुलव्वस रहे हैं। कामरान टैसोरी का ताल्लुक़ अगरचा इन दिनों मुत्तहदा कौमी मूवमेंट हैदराबाद से है और वो 15 रोज़ कबल मुत्तहदा कौमी मूवमेंट हैदराबाद में दोबारा शामिल हुए थे। इससे कबल 22 अगस्त 2016 को जब बानी मुत्तहदा अल्ताफ़ हुसैन ने कराची प्रेस क्लब पे एक मुतनाज़ा तकरीर की थी, जिसके बाद 9/0 पर भी पाबंदी आयद कर दी गई थी। बानी मुत्तहदा पर भी तहरीर और तकरीर और उनकी सियासत पर पाबंदी आयद कर दी गई थी। उसके बाद रेंजर्स ने चंद लोगों को गिरफ़्तार किया था, जिसमें फ़ारूक सत्तार साहब, डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन और मुतअद्दिद कौमी मूवमेंट के लोग जो थे वो शामिल थे। और एक रात गए एक मुत्तहदा कौमी मूवमेंट वजूद में आई थी, जिसका नाम बाद में बहादराबाद रखा गया था। तो उस बहादराबाद की मुत्तहदा कौमी मूवमेंट में कामरान टैसोरी साहब एक तवील अरसा तक सियासत से अलग रहे, लेकिन गुज़श्ता 15 रोज़ कबल उन्होंने दोबारा मुत्तहदा कौमी मूवमेंट ज्वाइन की और उन्हें दोबारा जो है वो डिप्टी कन्वीनर बना दिया गया था। अब सिंध में जो पीडीएम के साथ मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के मुआहदे हुए थे, उसमें सिंध की गवर्नरी के हवाले से मुत्तहदा कौमी मूवमेंट से वायदा किया गया था पीडीएम की हुकूमत ने कि गवर्नरशिप जो है वो इनको दी जाएगी। तो माजी में चंद माह कबल कई नाम भेजे गए मुत्तहदा कौमी मूवमेंट हैदराबाद की जानिब से, लेकिन हमारे मुक़्तदर हलकों ने उन तमाम नामों को रिजेक्ट कर दिया था। जिसके बाद ये इंतज़ार किया जा रहा था और हुकूमत भी मुंतज़र थी और मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के लोग भी मुंतज़र थे कि किसी ऐसी शख्सियत का नाम दिया जाए जो सबको काबिल कबूल हो। लेकिन अचानक ही ये हुक्मनामा इस्लामाबाद से जारी हुआ और डॉक्टर आरिफ उलवी साहब ने कामरान टैसोरी को सिंध का गवर्नर नामज़द करके सबको हैरान कर दिया। कामरान टैसोरी माजी में फंक्शनल मुस्लिम लीग का हिस्सा भी रहे और मुस्लिम लीग काफ का भी हिस्सा रहे। किसी जमात से वो निकाले गए और किसी में वो खुद छोड़कर आ गए थे। और इसके हवाले से इसके अलावा जो कामरान टैसोरी साहब में माजी में जो इन पर इल्ज़ामात रहे हैं, उसका भी मैं ज़िक्र करता चलूँ। कामरान टैसोरी साहब न सिर्फ लैंड ग्रैबर की हैसियत से माजी में जो थे वो मारूफ शख्सियत के मालिक रहे हैं कराची में, इसके अलावा उन्होंने माजी में जो 2 गवर्नर थे हमारे सिंध के, उनको भी काफ़ी हद तक मिसयूज़ किया था। और उस हवाले से बताया ही जाता है कि उस वक्त के सदर मुमलिकत जनाब परवेज़ मुशर्रफ साहब ने वसीम गाज़ी साहब को सिंध की गवर्नरी से महज इसलिए अलहदा कर दिया था कि वो कामरान टैसोरी के उन कामों में मुलव्वस रहे थे जो गैर अखलाकी भी थे और गैर कानूनी भी थे। कामरान टैसोरी साहब ख़याबान गाज़ी में इन दिनों जिस बंगले में मुकीम हैं, वो बंगला भी एक ज़ुल्फ़कार नामी शख्स हैं। वो राइस एक्सपोर्टर हैं, पाकिस्तान के बड़े मारूफ राइस एक्सपोर्टर हैं। उनके बंगले में वो क़याम पज़ीर हैं और एक तवील अरसे से ये बंगला उनके कब्ज़े में है और एक तवील जद्दोजहद के बावजूद भी वो बंगला खाली उन्होंने अभी तक नहीं किया है।
اس کے علاوہ کامران ٹیسوری صاحب کے متعلق آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ وہ اگرچہ متعدد سیاسی جماعتوں میں رہے ہیں اور ان کا ایک بڑا مرکزی کردار بھی رہا، اور وہ وہاں جو جماعتوں کے لیڈر تھے ان کی ناک کا بال بھی بنے رہے۔ ارباب رعین صاحب سے انہوں نے قبرستان کی ایک زمین تھی جو الاٹ کرا لی تھی، لیکن جب غلام ارباب رعین صاحب جو اس وقت چیف منسٹر تھے، جب انہیں یہ معلوم ہوا کہ یہ قبرستان کی زمین ہے تو وہ بعد میں کینسل کر دی گئی تھی، جس کے بعد وہ ارباب رعین سے علیحدگی انہوں نے اختیار کر لی تھی۔ اس کے علاوہ کامران ٹیسوری صاحب جو ہیں وہ جیل میں بھی رہ چکے ہیں، اور 2011 میں انہیں اس وقت گرفتار کیا گیا تھا جب صدر مملکت آصف علی زرداری صاحب نے ان کے خاص الخاص دوست تھے جناب غلام محمد لاٹ، سینیٹر غلام محمد لاٹ نے انہیں شکایت کی تھی کہ صدر مملکت آصف علی زرداری کے ہوتے ہوئے اور پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت اس وقت موجود ہے، کامران ٹیسوری ان کے کئی کروڑ روپے ہڑپ کر گئے۔ تو آصف علی زرداری صاحب نے یہ ذمہ داری عائد کی تھی اس وقت کے وزیر داخلہ جناب ذوالفقار مرزا صاحب کو کہ وہ کامران ٹیسوری صاحب کو فی الفور گرفتار کریں اور گرفتار کر کے ان سے ان کی وصولی کی جائے، لیکن چونکہ مقتدر حلقوں کی انہیں آشیرواد حاصل تھی تو کامران ٹیسوری کو گرفتار کرنے میں اس وقت سندھ کی پولیس کو خاصی دشواری کا سامنا کرنا پڑا، اور جناب ذوالفقار مرزا صاحب نے آصف زرداری کے حکم کو بجا لاتے ہوئے انہیں بڑی مشکل سے گرفتار کیا، اور گرفتار کر کے انہیں چالان کیا، پھر انہیں جیل بھیج دیا گیا۔ ایک کئی مہینوں وہ کراچی کے سینٹرل جیل میں قید رہے، لیکن اس کے بعد اس وقت کے صوبائی وزیر بلدیات سید ناصر حسین شاہ اگرچہ اس وقت وہ آصف علی زرداری صاحب سے ان کی اتنی وابستگی نہیں تھی، لیکن انہوں نے اسلام الدین شیخ اس وقت کے سینیٹر تھے جناب اسلام الدین شیخ صاحب، ان کے توسط سے جناب کامران ٹیسوری کی ضمانت کرائی، اور ان کی ضمانت ایک کراچی کے تاجر نے دی، اور پھر وہ جناب غلام محمد لاٹ کو ادائیگی بھی ہوئی، اور کامران ٹیسوری صاحب کئی ماہ جیل میں رہنے کے بعد رہا ہوئے، اور وہ جب رہا ہوئے تو اس کے بعد وہ کئی سالوں تک سیاست سے علیحدگی اختیار کر چکے تھے، لیکن جو ہی متحدہ قومی موومنٹ بہادر آباد کا وجود عمل میں آیا تو انہوں نے بہادر آباد MQM بہادر آباد کو جوائن کر لیا تھا۔ تو کامران ٹیسوری جو ہے وہ ان کا ایک پروجیکٹ تھا گزشتہ دنوں تیجوری کے نام سے حسن اسکوائر پر، وہ بھی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب کے احکامات کی روشنی میں ان کو جو ہے وہ بند کر دیا گیا تھا اور اس پر سیل لگا دی گئی تھی۔ وہ متنازع زمین تھی، اور اس متنازع زمین کی وجہ سے اس کے جو لاٹیز تھے، جو 90% وہ پروجیکٹ جو تھا وہ بک ہو چکا تھا، اس کی بکنگ ہو چکی تھی، لیکن اس کی بکنگ ہونے کے بعد جب اس پر سیل لگائی گئی اور اس کو کینسل کیا گیا تو اس کے الاٹیز جو ہیں آج تک کامران ٹیسوری صاحب کے گھر کے چکر لگا رہے ہیں، اور آج تک ان کو ادائیگی نہیں کی گئی ہے۔ تو یہ تمام ایسی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے کامران ٹیسوری صاحب کافی متنازع بتائے جاتے ہیں، اور کامران ٹیسوری کے متعلق جب متحدہ قومی موومنٹ بہادر آباد کے لوگوں سے یہ معلوم کیا گیا، جب یہ نوٹیفیکیشن جاری ہوا تو اس سے قبل متحدہ قومی موومنٹ بہادر آباد کے کسی بھی شخص کو اس کا علم نہیں تھا کہ کامران ٹیسوری کا بحیثیت گورنر نوٹیفیکیشن جاری ہو رہا ہے، لیکن جو ہی ان کا نوٹیفیکیشن جاری ہوا تو بعض لوگ تو اس پر حیران بھی تھے، بعض اس پر حیرانگی کا بھی اظہار کر رہے تھے، لیکن پھر بعد میں اپنی خفتگی مٹانے کے لیے ان کے ترجمان نے کہا کہ گورنری کے لیے 2 لوگوں کے نام دیے گئے تھے، جس میں کامران ٹیسوری صاحب کو فائنل کیا گیا، اور اس طرح سے کامران ٹیسوری صاحب جو ہیں وہ سندھ کے گورنر نامزد کر دیے گئے ہیں۔ تو تمام پورے پاکستان جو ہیں وہ پاکستان کی جو عوام ہے وہ کامران ٹیسوری صاحب کی شخصیت پر جو ہے ان پر تمام لوگوں کو تحفظات حاصل ہیں، اور اس طرح سے جو سوشل میڈیا پر جس طرح سے ان کو پیش کیا جا رہا ہے وہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ لوگوں نے ان کو ایکسیپٹ نہیں کیا ہے، اگرچہ انہوں نے ابھی تک حلف نہیں اٹھایا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ عوامی رد عمل کے بعد وہ حلف اٹھا سکیں گے یا نہیں۔ میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا،
اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ آخر میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ میں اب آنے والی ویڈیو میں تمام اس صورتحال سے آپ کو آگاہ کروں گا کہ کامران ٹیسوری سے ہمارے کون کون سے گورنرز اور کون کون سے جو ریٹائر فوجی ہیں جن لوگوں نے ان سے برات لی ہیں یا جو ان سے مستفید ہوئے ہیں، ان کے نام آپ کو بتا سکوں۔ السلام علیکم، پاکستان زندہ باد۔